अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक नई और सच्ची कहानी के साथ हम आपको अपने चैनल पे वेलकम करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी हर स्टोरी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। आज की स्टोरी की तरफ चलते हैं। तो स्टोरी का नाम है तलाक के बाद, जिसकी दूसरी किस्त आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। क्या वाकई मैं बहुत खूबसूरत हूँ? इसने मस्ती भरे लहजे में पूछा। मैंने यकदम हाथों के हसार से आज़ाद किया और अपनी तरफ घुमा के सीने से लगा के कहा, मेरी जान, तुम मेरी आँखों से अपने आप को तो देखो, मेरे दिल में जो कुछ है वो जान लो। फिर इसने मिन्नत भरे लहजे में कहा, प्लीज़ छोड़ो, किसी ने देख लिया तो क़यामत आ जाएगी। एक शर्त पर छोड़ूंगा, मेरे कान में कह दो जो मैंने कहा था। तो उसको शरारत सूझी। उसने कहा, ओके। फिर अपना मुंह कान के पास ले जाके आहिस्ता से मेरे कान पे काट लिया। अब तो इसका बदला मैं लूँगा, नहीं तो नहीं छोड़ूंगा। तो उसने कहा, क्या बदला? मैंने कहा कि ले लूँ। तो उसने हाँ में सर हिला दिया। तो मैं एकदम से अपने लब इसके गुलाब की पंखड़ियों जैसे लबों पर रख दिए। वो थोड़ी सी कांपी, लेकिन फिर पुरसकून हो गई, जिसके बाद इसने इसको छोड़ दिया। बड़े बदमाश हो तुम, इसने शौकी से भरपूर लहजे में कहा और हंस पड़ी। अब जाओ तुम, इसने कहा। मैं भी हंसता हुआ बाहर आ गया। जैसे ही मैं बाहर आया तो इधर दरवाजे से आंटी अंदर दाखिल हो रही थी। इसने मुझे किचन से बाहर आते हुए देख लिया। मेरी तो फटके हाथ में आ गई। क्या हो रहा है बेटा? आंटी की नरम आवाज़ मेरे कानों में पड़ी तो जान में जान आई। मैंने कहा, आंटी, अकरम को देख रहा था, पता नहीं कहाँ चला गया है। फ़ायज़ा बर्तन धो रही है, इससे पूछने गया था। तो आंटी ने कहा, आ जाएगा, यहीं कहीं होगा। फिर मैं आंटी के साथ बड़े कमरे में जाके बैठ गया। थोड़ी देर बाद फ़ायज़ा भी आ गई। सब बैठ के गपशप लगाने लगे। काफ़ी देर के बाद आंटी ने अपनी बेटियों से कहा, ए लड़कियों, तुम लोग तो बैठे गप्पे हाँक रहे हो, खाने पकाने का भी कोई फ़िक्र है कि नहीं? टाइम देखो, शाम होने वाली है। फ़ायज़ा ने मुझे मुखातब करके कहा, हाँ तो जनाब, खाने के लिए क्या पकाएं? पालक मुबारक या कद्दू शरीफ या भिंडी नक्शबंदी या फिर आलू साहब? मैंने कहा, मुझे जैसा गुनाहगार इनके खाने के काबिल तो नहीं, अलबत्ता कोई बगैरत आवारा सा मुर्गा ज़िबा करके पका ले। मेरे इस जवाब पर जैसे हंसी का फवारा फूट पड़ा। सब बेतहाशा हंस पड़े। फ़ायज़ा तो दिल की गहराइयों से हंस रही थी। अम्मी, मैंने वो आपको सास दामाद वाला जोक सुनाया था ना, उन्होंने आज प्रैक्टिकल में सुना दिया है, साइमा ने हंसते हुए कहा। आंटी भी हंस रही थी। हाँ, मैं समझ गई हूँ, आंटी ने कहा। दरअसल फ़ायज़ा बेहद ज़हीन है। इसने दरपर्दा मुझे ये जता दिया कि मैं तुम्हारी बीवी और मेरी अम्मी तुम्हारी सास, क्योंकि मेरे इस जवाब पर सबसे दिलकश हंसी फ़ायज़ा की थी। पर साइमा उठी और बाजी से कहा, हम दोनों किचन में चलती हैं। तो आंटी ने कहा कि ए साइमा, ये क्या कर रही हो? सायरा हमारी मेहमान है। बाजी भी साइमा के साथ ही उठ गई और कहा, नहीं आंटी, मैं यहाँ मेहमान थोड़ी हूँ, ये मेरा अपना घर है। और फिर वो दोनों किचन में चली गईं और मैं आंटी के साथ बातें करने लगा। आंटी ने कहा, सामान तो इन लोगों ने पैक कर लिया है, क्योंकि एक कोने में 2 बैग आंटी ने देख लिए, एक दरमियाने साइज़ का था और एक छोटा था। मैंने कहा, हाँ आंटी, सामान से याद आया, बाजी का और सामान कहाँ है? वो हमने कल शाम को ही इनके घर से उठा के यहाँ ला के रख दिया है। अभी तुम लोग जाओ, मैं बाद में अच्छी तरह पैक करके भिजवा दूँगी, तुम कोई फ़िक्र मत करो। और हाँ, वहाँ जाके अपनी बाजी का ख्याल रखना, क्योंकि वो बहुत दुखी हैं, आंटी ने कहा। इस दौरान फ़ायज़ा मेरी तरफ देख के दिलनशी अंदाज में मुस्कुरा रही थी। जब आंटी इसकी तरफ नज़र करती तो वो भी मुझसे नज़रें चुरा लेती। जाओ, तुम भी जाके इनके साथ खाना बनाने में मदद करो। शायद आंटी ने महसूस किया, तब ही इसको यहाँ से भगा दिया। मैंने कहा, आंटी, आप लोग बहुत अच्छे हैं। मुझे ये कहीं भी महसूस नहीं हुआ कि मैं किसी गैर के घर आया हुआ हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने ही घर में हूँ। फिर मैं आंटी के साथ इस तरफ काफ़ी देर तक बातें करता रहा। इस दौरान अकरम भी जाने कहाँ से घूम फिर कर आ गया। रात के 8 बज के करीब टाइम था। इसी कमरे में बैठ के सब ने खाना खाया, क्योंकि रात को काफ़ी ठंड बढ़ जाती थी। वो अक्टूबर की आखिरी तारीखें थीं। खाने के बाद आंटी ने अकरम से कहा, जाओ बेटा, ज़हूर अंकल से कहो कि अपना सुजुकी वैन 10:30 बजे हमारे घर ले आएँ। मेहमानों को लारी अड्डा छोड़ना है। अकरम सर हिलाता हुआ उठ कर चला गया। फिर आंटी ने मुझसे कहा, चाय कौन सी बनाए? मैंने कहा,
میں نے کہا قہوہ بنا لے۔ آنٹی نے فائزہ سے قہوہ بنانے کے لیے کہہ دیا۔ قہوہ بنانے پینے کے بعد باتوں کا دور چلنے لگا۔ 10 بجے کے قریب فائزہ اٹھ کے باہر جانے لگی۔ میں چونکہ دروازے کے قریب بیٹھا ہوا تھا، وہ جیسے ہی میرے قریب سے گزرنے لگی لڑکھڑا سی گئی۔ سہارے کے لیے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا اور ساتھ ہی میرے کاندھے پہ زور سے چٹکی بھر کر باہر نکل گئی۔ باہر نکلنے کے بعد باقی سب کی نظروں سے تو اوجھل ہو گئی، لیکن مجھے نظر آ رہی تھی۔ اس نے مجھے آنے کا اشارہ کیا اور چلی گئی۔ کسی کو یہ محسوس بھی نہیں ہوا کہ اس نے مجھے کوئی اشارہ کیا ہے۔ خیر 2-3 منٹ کے بعد میں نے آنٹی سے کہا میں ذرا باتھ روم جا رہا ہوں، اور اٹھ کے انکل نکل آیا اور وہ برآمدے کے آخری والے کمرے کے دروازے میں کھڑی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی کمرے کے اندر چلی گئی۔ میں اس کے پیچھے کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس نے میرے لیے باہیں کھول دی۔ میں نے اسے باہوں میں بھر لیا۔ وہ میرے سینے سے لگ کر سسکنے لگی۔ میں نے اس کا چہرہ اٹھا کر دیکھا۔ اس کے آنکھوں میں آنسو تھے۔ کمرے کی لائٹ بند تھی، چونکہ برآمدے کی لائٹ کی وجہ سے تھوڑی روشنی تھی، اس لیے نظر آ رہی تھی۔ میں نے کہا ارے پگلی، کیوں رو رہی ہو؟ میں تمہیں چھوڑ کے تھوڑی جا رہا ہوں، میں پھر آؤں گا اور آنٹی سے مانگ کر تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ تم تو میری جان ہو۔ اور میں نے انگلیوں کے پوروں سے اس کے آنسو صاف کیے۔ وہ بھرائی ہوئی آواز میں کہنے لگی تم نے کچن میں کہا تھا نا میں تمہارے کان میں کہہ دوں آئی لو یو۔ پھر وہ سرگوشی میں آئی لو یو کی گردان کرنے لگی اور مجھ پر جوابی حملہ کر دیا اور مجھے دیوانہ وار چومنے لگی اور مجھے اپنے ساتھ کس کے چمٹا لیا۔ میں اس کے کمر پر ہاتھ پھیرنے لگا اور دونوں ہاتھوں کو نیچے لے جا کر ڈگی پر پھیرنے لگا۔ میں اس کو دبانے لگا۔ اس دوران چھوٹو کھڑا ہو چکا تھا۔ میں نے اس پر دباؤ ڈال کر اپنی طرف جھٹکا دے کے کس لیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی دیوانگی سے میں گھبرا گیا۔ موقع نازک تھا، کوئی کسی بھی وقت آ سکتا تھا۔ میں نے اس کو تسلی دی اور آہستگی سے اسے الگ ہو گیا۔ میں نے کہا میری جان، اپنی حالت درست کر لو، تم تھوڑی دیر بعد میرے پیچھے آ جاؤ، ٹھیک ہے؟ میں نے آخری بار اس کو دیکھا اور جا کر وہاں سب کے ساتھ بیٹھ گیا۔ آنٹی نے کہا بیٹا اپنی امی کو فون تو کر لو کہ ہم 11 بجے والی گاڑی میں آ رہے ہیں۔ میں نے کہا ہاں آنٹی، آپ نے اچھا کیا مجھے یاد دلا دیا۔ پھر میں نے امی کو اطلاع دی اور ساتھ ہی بتا دیا کہ ہم کس وقت پہنچیں گے۔ اس دوران فائزہ آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے دیکھا اس نے پوری طرح میری ہدایت پر عمل کیا ہے، کیونکہ وہ پوری طرح فریش دکھائی دے رہی تھی، البتہ آنکھوں میں تھوڑی سرخی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اکرم نے اندر آ کے اطلاع دی کہ گاڑی باہر کھڑی ہے۔ میں نے ٹائم دیکھا تو 10:30 سے اوپر تھا۔ میں نے اور باجی نے ان سے اجازت لی۔ آنٹی نے باجی کو گلے سے لگا لیا۔ باجی آنٹی کے گلے لگ کے رونے لگی۔ آنٹی نے باجی کو تسلی دی۔ فائزہ میری طرف دیکھ کر مسکرائی، جیسے کہہ رہی ہو کہ دیکھو جو کام تم میرے ساتھ کر رہے تھے وہی اب امی باجی کے ساتھ کر رہی ہیں نا۔ بیٹا نہ رونا مت، ہم سب آئیں گے تمہارے گھر اور یہ آنا جانا لگا رہے گا۔ جب تمہارا دل کرے شہزاد تمہیں لے کر آیا کرے گا۔ آنٹی نے باجی کے آنسو پونچھتے ہوئے پھر باجی فردن تینوں لڑکیوں کے ساتھ گلے لگ کر ملی۔ پھر میں نے سب کے ساتھ ہاتھ ملایا۔ اب کی بار فائزہ نے میرے ہاتھ کو زور سے دبایا۔ میں بے اختیار مسکرا دیا۔ اس دوران اکرم دونوں بیگ گاڑی میں پہنچا چکا تھا۔ تقریباً 11:15 بجے سوزوکی وین نے ہمیں اڈے پر چھوڑ دیا۔ وہاں کوچ جانے کے لیے تیار تھی، لوگ سوار ہو رہے تھے۔ اکرم نے میرے ساتھ ہاتھ ملایا اور باجی کو سلام کر کے رخصت ہو گیا۔ ہم بھی گاڑی میں چڑھے۔ کنڈکٹر نے ٹکٹ دیکھ کر آخری سیٹ کے آگے والی سیٹ کی طرف اشارہ کیا، آ وہاں بیٹھ جائے۔ میں نے دونوں بیگ سیٹ کے نیچے رکھے، باجی کو شیشے کی طرف بٹھا دیا اور خود ساتھ بیٹھ گیا۔ گاڑی اپنے ٹائم پر چل پڑی۔ میں نے گاڑی میں نظر دوڑائی۔ گاڑی فل سیٹڈ تھی۔ ہمارے لائن کے ساتھ والی سیٹ پر ایک چھوٹی عمر کا لڑکا اور بابا ٹائپ کا آدمی بیٹھے ہوئے تھے اور اس کی اگلی سیٹ پر ایک نوجوان جوڑا بیٹھا تھا، دونوں میاں بیوی لگتے تھے۔ ہمارے آگے والی سیٹ پر 2 معمر حضرات بیٹھے ذرا اونچی آواز میں گپیں ہانک رہے تھے، شاید دونوں اونچا سنتے تھے۔ ہم دونوں بھی باتیں کر رہے تھے۔ باجی نے کہا شہزاد آنٹی لوگ بہت اچھے ہیں۔ میں نے کہا باجی ان کے ساتھ آپ کی واقفیت کیسے ہوئی؟ آنٹی کا ایک بھائی ہمارا پڑوسی ہے، بلکہ اب تو ہو گیا۔ آنٹی وہاں اپنے بھائی کے ہاں آتی جاتی رہتی ہیں اور اس کے بچے بھی۔ اس طرح میری ان کے ساتھ جان پہچان ہو گئی، بلکہ سائمہ تو میری اچھی دوست بن گئی۔ پھر سائمہ نے مجھے اپنے گھر آنے کی دعوت دی اور اس طرح میرا ان کے گھر آنا جانا شروع ہوا۔ آنٹی بہت درد مند دل رکھنے والی خاتون ہیں۔ ایک دن جب میرا سسرال والوں کے ساتھ جھگڑا ہو گیا تو میں آنٹی کے ہاں آ گئی۔ سب کو بہت خوش ہوئی،
لیکن آنٹی میرے اندرونی حالات کو بھانپ گئی۔ اس نے کہا کہ کیا بات ہے، آج ہماری سائرہ بیٹی پریشان لگ رہی ہے، مجھے بتاؤ۔ ہمدردی کے دو بول سنتے ہی میری ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ آنٹی نے دیکھا تو بے اختیار اٹھ کے مجھے اپنے گلے سے لگا لیا۔ نہ میری بیٹی، رو مت، مجھے بتاؤ کیا شوہر کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہے؟ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ آنٹی نے مجھے تسلی دی، تم فکر مت کرو، میں سب سنبھال لوں گی، آج سے تم میری سائمہ کی طرح بیٹی ہو۔ تو دوستو، کہانی ابھی جاری ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔